औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आके एक हफ़्ता हो गया। अब मेरी तबीयत जो है न्यूयॉर्क के वेदर के हिसाब से या यहाँ के दिन और रात के हिसाब से अब मेरे जहन में यानी एक पाक साफ़ और सुकून वाला मिजाज आने लगा। ये इम्तियाज़ मैंने इन चंद 6 दिनों में, क्योंकि मैं आके 6 दिन हो गए, इसमें महसूस किया। तो मैं क्या देना चाहता हूँ आप लोगों को, मेरे भाई, मैं हर बार आपको ऐसे बुलाता हूँ, कभी फ़िल्मी दुनिया से, कभी सेक्स की बात से, कभी जो है सियासी एतबार से, कभी जो है लीजन एकॉन जैसे लोगों के हिसाब से, कभी एथलीट्स के हिसाब से। इस तरह से मैं टाइटल रखकर आपको 1000 निशानियाँ देने के लिए बुलाता हूँ। अब मैं आपको ख़ास बात दे दूँगा। देखो, मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी पूरा 1 महीना इंडिया में। हाजिमा अच्छा नहीं था, मेरा डाइट का प्रॉब्लम था। मैंने सौंफ खाया। इस सौंफ आपको डाइट के लिए फ़ायदा देगी। दूसरा, चावने से, ज़्यादा चावने से सर्दी होगी। तो मैंने नीनो जो है NENO, वो जो एक पैकेट मिलता है इसी तरह छोटा सा 7 रुपये 8 रुपये वाला, उसको, वो पाउडर को मैंने ठंडे पानी में, ठंडा पानी होना ज़रूरी है, कूल वाटर फ्रिज का, उसमें आप डाल लें, रात में पी लें 3 दिन तक। बाद लोग ये समझते हैं कि नीनो पीने से आगे चल के हेल्थ ख़राब होगी। नहीं, सबसे पहला बड़ा मसला ये होगा तुम्हारा हाजमे का। हाजमा अगर ख़राब रहा तो आपकी सेहत वैसे भी ख़राब होगी। तो इस वास्ते आपकी हाजमे की बचत के लिए आप नीनो इस्तेमाल करके जो है वो पानी पी ले 1 गिलास। इंशाल्लाह 3 दिन में, रातों में पीने से आपके हाजमे का जो है इलाज हो जाएगा। अब ये मैं ख़ास बात बता रहा हूँ, ये एक जादू की तरह है, ये अल्लाह जानता है, ये एक मौजज़ा करामत की तरह है, अल्लाह जानता है। ये मैंने ये स्वीटी सुपारी 1 रुपये में एक मिलती है हमारे वरंगल और हैदराबाद में भी मिलती है, 1 रुपये की पैकेट होती है। आपकी गैस का मसला हल हो जाएगा। मेरी इतनी गंदी गैस हो गई थी, क्योंकि शुगर वाले की गैस बहुत गंदी हो जाती है। मैं जब ये चावने लगा, मैंने जब ये चूसना शुरू किया मीठी सुपारी को, 2-3 दिन के अंदर मेरा जो है गैस का मसला हल हो गया। और मैं आपको दावे से कह रहा हूँ, आप अगर से टेस्ट करना चाहे तो आप कर सकते हैं ये मीठी सुपारी इस्तेमाल करके। गैस का मसला हल होगा, यानी आप चेक कर सकते हैं। नीनो अगर पी रहे हैं, हाजमे का मसला आप चेक कर सकते हैं। सौंफ खाते हैं, आप चेक कर सकते हैं। मैं इस तरह से आपको ये इलाज की जो है दवाओं का तरीक़ा या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रेमेडीज़ का तरीक़ा इस वास्ते देता हूँ, आप डॉक्टर के पास मत जाएं। डॉक्टर आपको लूट लेगा। जब मैं अमेरिका में रहकर वहाँ के बिल्स पे नहीं कर सका, मेरे बच्चे जो है हाथ के लिए गया था, मेरा छोटा बेटा 2-3 हज़ार खाली ऐसे ऐंठ लिया हो। मूर्ति नाम का जो है वहाँ एक हॉस्पिटल है पद्मनाभा नगर में, हैदर बाग कहते हैं उसको, और वहाँ क्यूबा मस्जिद के सामने है उसका हॉस्पिटल, और उसमें 2000 खाली ऐसे ही बेकार में गए। दूसरा ये कि मेरे बच्चे आँख का मुआयना कराए। मैंने समझता कि यहाँ ऑलरेडी कराए थे, आईने के में भी ले लिए थे इंश्योरेंस के एतबार से, लेकिन वहाँ जब कराए तो मुझे ऐसा कुछ फ़ायदा नज़र नहीं आया। और मेरी बीवी जो है विजय जो है वहाँ के लैबोरेटरी का गई थी, तो वहाँ उसने 1-1 हज़ार के बिल्स डाल दिया, खाली ये शुगर चेक और दूसरी छोटे मोटे, क्योंकि स्कूल में जहाँ काम करती है मेरी भी, उसको वहाँ मेडिकल रिपोर्ट देनी थी। तो बहरहाल बता नहीं है, पैसा लूट लेते हैं वहाँ। और आपके छोटे नुस्खे, आपके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रेमेडीज़ आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगे आसानी से। यूट्यूब पर आप उसका जो है इलाज कर ले सकते हैं, और मैं मदद करने के लिए ये सारे देता हूँ। अच्छा, अब मैं एक ख़ास बात बता दूँ। कल के उसमें मैंने बताया कि इंसान दूसरों की भलाई में जीता है अगर वो ईमान वाला हो जाए। हत्तल इम्कान कोशिश करता है कि वो मर मिट जाए, फ़ना हो जाए, लेकिन इंसानों के काम आए। ये उसकी तबीयत बन जाती है, ये फितरत में आ जाता है उसके। ये ईमान का उसका एक जो है निशानी का तरीक़ा है। अब मैं ये बताना चाहता हूँ आपको
کہ ایک انسان دنیا میں جی رہا اور آپ کو معلوم ہے کہ اگر نیکی کرتا ہے تو اس کا نام عزت سے لیا جاتا ہے اور اس کے مرنے کے بعد بھی لیا جاتا ہے. جیسے گاندھی ہے، فادر آف نیشن ہے انڈیا کا، مہان کہلاتا ہے، اور لوگ اس کو آج بھی نان وائلنس کے اعتبار سے سراہتے ہیں، اور بعض تو روتے بھی ہیں. میں نے گوروں کو دیکھا اس کا یہاں بیچ لگا کے نام سے. میں پوچھا گاندھی کو تم جانتی ہو؟ تو رونے لگی ایک عورت ایسا. تو انسان عزت دیتا ہے اگر دنیا میں نیک کام کر جائے تو. جیسے فادر آف نیشن ہمارے محمد علی جناح ہیں، ان کو بھی دنیا یاد کرتی ہے. میں ابھی کل رات میں جو ہے ایکٹر ان لا مووی دیکھا، اس میں آخر میں ہیرو بولتا ہے ہیروئن سے میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، پرپوز رکھتا ہے. تو لڑکی کہتی ہے میں پارسی ہوں. تو لڑکا کہتا ہے کہ قائد اعظم بھی تو پارسی لڑکی سے شادی کیے تھے. تو انسان عزت والے نام سے عزت کی مثال دے کر عزت کا جو ہے رشتہ جوڑنے کے لیے وہ بہترین طریقے سے مثال دیا. ہیرو ایکٹر ان لا میں، پاکستانی مووی ہے کلائمیکس میں. دوسرا یہ ہٹلر کو لوگ برا آدمی سمجھ کے یاد کرتے ہیں، اس نے 6 ملین جو کو مار دیا تھا. تو یہاں معلوم ہوا ایک عزت والا نام دنیا میں اللہ تعالیٰ قائم رکھا تھا، جبکہ دنیا فانی ہے. انسان آج بہت بزی ہے، 7 بلین انسان ہے، اس میں لوگوں نے نام لینا چھوڑا نہیں اور جو ہے برے کو برا کہنا چھوڑا نہیں. تو اب آ جاؤ اصل ہیروز کی طرف. 4 نام ہیں ہمارے خلفائے راشدین کے: ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، عثمان غنی رضی اللہ عنہ، عمر رضی اللہ عنہ، حضرت علی کرم اللہ وجہہ رضی اللہ عنہ. یہ جمعہ کے دن پورے مساجد میں بلین لوگ جمعہ کی نماز پڑھتے ہیں. 1.5 بلین میں جمعہ بہت ریئر ہے جو چھوڑ دیتا ہے یا خواتین نہیں پڑھتی، لیکن مرد مساجد کو جاتے ہیں اور اس دن نام یہ لیا جاتا ہے. تو نام معلوم ہو گیا. نیک انسان کا نام دنیا میں قائم ہے، یہ نشانی ہے مسلمان کی اگر آپ ایمان سمجھتے ہیں تو. اب ایک اور بات بتا دوں، کل میں جو ہے ٹائم اسکوائر کے ایریے میں تھا، یہاں نیو یارک کے اندر گرے ہارن کے بسیں جاتے ہیں، وہ بس اسٹیشن اندر ہے. تو وہاں جوہا وٹنس والے ٹھہرے ہوئے تھے. اس نے مجھے کہا کہ میں نے اس کو خود جا کے پوچھا کہ اچھا تو یہ بتا گارڈ سن رہا کہ نہیں؟ ہاں، اس نے کہا گارڈ سن رہا اور وہ دیکھ رہا. اب میں نے کہا دیکھ، گارڈ کہتا ہے آدم کو بنا ماں باپ کے پیدا کیا، گارڈ کہتا ہے کہ ہوا کو بنا ماں کے پیدا کیا، گارڈ کہتا ہے عیسیٰ کو بنا باپ کے پیدا کیا. سن رہا کہ نہیں سن رہا؟ تو وہ ہنس دیا. پھر میں نے اس کو بتایا کہ دیکھ، یہی وہ نشانی ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہود و نصارہ کو جب تم حق بولو گے تو وہ ہنسے گا. سامنے بات آئی. اور ایک بات میں نے کہا میں تیرے پاس صرف اس واسطے آیا، یہود و نصارہ جہنم میں جا رہے ہیں یہ بولنے آیا. اللہ تعالیٰ کہا کہہ دو ان سے. تو میں یہ کہنے آیا تجھے، تو کرسچن اور جو جہنم میں جا رہے ہیں یہ میں تجھے بولنے آیا. اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے. میرے مسلمان دیکھو، یہ آدمی کل بات خود کہہ رہا تھا کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ سن رہا ہے. یہ بات اس کو سمجھ میں نہیں آئی. یہ جوہا وٹنس کو جو ہے اس کا ایمان بنایا ہوا ہے، کرسچینٹی میں ایک گروپ ہے اور عیسیٰ علیہ السلام بیٹا سمجھتا ہے. اور میں نے اس کو کہا کہ جب تو نے گارڈ کو ہی نہیں دیکھا تو بیٹا کیسا پروف کر؟ بولا نہیں کر سکتا. میرے بھائی، اس نے کہا بائبل عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے، یہ بھی جھوٹ ہے. عیسیٰ علیہ السلام جانے کے بعد آئی، اس کو یہ بھی نہیں معلوم. بوڑھا ہے، مرنے کے قریب ہے. اللہ اس کو ایمان دے. میرا کام تو ایمان دے اللہ، انسان جنت میں جائے، یہ جو ہے میں رہبری کرتا ہوں. تو بات اتنی سیانی ہے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ شیطان نے آدم کو بھٹکایا. میں نے کہا خدا کنٹرول میں نہیں رکھا شیطان کو، وہ سمجھ ہی نہیں پایا بات. اس واسطے ہم مسلمان کنٹرول میں ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہی وہ بھاگ جاتا ہے. اور وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں بولتے، اللہ مہربان ہے. یہ اتنی بڑی باتیں دے رہا ہوں میں مسلمان، تم دنیا میں رہ کے جو ہے فنا مت ہو. دیکھو آئفا، آپ کو یاد ہے آئفا لاسٹ منتھ
نیو یارک میں اور نیو جرسی میں ہوا. اس میں بوڑھے پرانے ہیروز کو یا میوزک کو یا گانوں کو یا لیرکس کو یا ڈائلاگس کوئی یاد نہیں کرنا چاہا. بھول گئے پرانے شو مین کو جو بھی تھے، چاہے وہ راج کپور، دلیپ کمار دیوانند جیسے. صرف امیتابھ تک یاد رکھتے ہیں کیونکہ ابھی وہ موجود ہے فلموں میں. اور امیتابھ خود جانتا ہے کہ دلیپ کمار کا دور کیا تھا، یا راجیش کھنہ کا دور کیا تھا، یا راجندر کمار کا دور کیا تھا. یہ بھول جانا انسان کو آج کا فنا کر دینے والا وقت ہے. اتنی محنت کر کے پرانے ایکٹر چلے گئے، اچھی فلمیں دی، آج کوئی یاد کرنا نہیں چاہتا. دوسرا یہ، اب نئی فلمیں آپ جولائی کی دیکھیں گے، جولائی میں آپ کو ٹیوب لائٹ ملے گی، اور جو ہاری میٹ سیجل ملے گی شاہ رخ خان کی، اور مبارکہ ملے گی، یا جگہ جاسوس ملے گی، منا مائیکل ملے گی، یہ سب فلم. یہ اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے انسان کو، تم مجھے بھول جاؤ میں تمہیں بھول جاؤں گا. اور اللہ جانتا ہے ہالی ووڈ اور بالی ووڈ دونوں تباہ ہو گئے، اللہ کو بھول گئے. اور میں یاد دلا رہا ہوں، اللہ کو یاد کرنے والے کو اللہ تعالیٰ دنیا میں آج بھی اچھا رکھے گا. یہ دعویٰ ہے اسلام کا کہ تم اللہ کو یاد کرو، اللہ تمہیں یاد کرے گا، اللہ تمہاری ضرورتیں پوری کرے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر.